الحمدللہ وقفا والصلاة والسلام على من لا نبی بعد اما بعد احفظ حفاظت کر اللہ اللہ تعالیٰ کی یا حفظ حفاظت کرے گا اللہ تعالیٰ کاپ تیری یہ حفظ حفاظت کر اللہ اللہ کی تجد پائے گا تو ہو اللہ کو تجاہ کا اپنے سامنے اذا جب سلطا تو سوال کرے پھس سوال کر اللہ اللہ تعالیٰ سے وا اور ایزا جب استعنتا تو مدد طلب کرے فا پس استعین مدد طلب کر با ساتھ اللہ اللہ کے وا اور علم جان لے اس بات کو انا شک الامتا ساری امت لو, لو اگر اجتماعت گٹھی ہو جائے علا پر آئیں اس بات کے ین کہ وہ نفع دیں کا تجھ کو با سات شئین کسی چیز کے لم نہیں ین وہ نفع دے سکتے کا تجھ کو اللہ مگر با ساتھ شئین کسی چیز کے قد تحقیق کاتبہ لکھ دیا ہو اس چیز کو اللہ اللہ تعالیٰ نے لا واسطے کا تیرے وا اور ان اگر اجتماع جمع ہو جائیں اللہ اس بات پر آئیں یہ کہ یزر نقصان پہنچائیں کا تجھ کو با سات شعین کس چیز کے لم نہیں یا ضرو وہ نقصان پہنچا سکتے کا تجھ کو اللہ مگر با سات شعین کسی چیز کے قد تحقیق کتبہ لکھ دیا ہو اس چیز کو اللہ اللّہ تعالیٰ نے علا پر کا تجھ کے رفیت اٹھا لی گئیں الاقلام و قلم و جفت خشک ہو گئے اصح ہو صحیف یہ فض حفاظت کر اللہ اللہ تعالیٰ کی تجد تو پائے گا ہو اللہ کو امامہ سامنے کا اپنے تعرف پہچان بنا کے رکھ الہ طرف اللہ ہی اللہ تعالیٰ کے فی میں الرخائی ہوں خوشحالی یارف پہچانے گا اللہ تعالیٰ کا تجھ کو فی میں الشدتی تکلیف وا اور علم جان اس بات کو انا بے شک ما وہ چیز اختا ہٹ گئی کا تجھ سے لم نہیں یکن ہوگی لی تاکہ یسیبہ پہنچے وہ چیز کا تجھ کو وا اور ما وہ چیز عصاب پہنچے جائے کا تجھ کو لم نہیں تھی یقن وہ چیز لی تاکہ نیختیا ہٹ جائے کا تجھ سے وا اور علم جان لے اس بات کو ان بے شک ان نَسرا مدت ماں سات صبر کے ہے وا اور انّا بے شک الفروجہ کشادگی مع سات القربی تکلیف کے ہے وا اور اننا بے شک معا سات الاسری تنگی کے یسراً خوشحالی ہے اس حدیث مبارکہ کا موضوع اللہ پر یقین اور توقل ہے اللہ کی حفاظت دین و شریعت کی حفاظت ہے مثلا عبادات کی حفاظت اپنے قول و فعل کی حفاظت اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت اللہ کی حدود کی حفاظت وغیرہ اللہ کو سامنے پائے گا سے مراد یہ ہے کہ اللہ انسان کی دنیا و آخرت میں حفاظت کریں گے اور یہ برکات صرف انسان کی اپنی ذات تک محدود نہیں ہوتی بلکہ اس کی اولاد بھی اس کے اچھے اعمال کا ثمر کھاتی ہے اپنی ہر حاجت کو صرف اللہ سے بیان کرنا چاہیے کسی انسان سے نہیں حتیٰ کہ اگر جوتے کا تسماں بھی ٹوٹ جائے تو اللہ رب العزت سے مانگنا چاہیے اگر انسان سے مانگنا ناگزیر ہو جائے تو اس نیت سے مانگو کہ ضرورت تو اللہ ہی پوری کرنے والے ہیں تاہم وسیلہ اللہ پاک کسی کو بھی بنا سکتے ہیں خوشحالی میں اللہ کی پہچان سے مراد صحت و تندرستی اور جوانی میں اللہ کے احکامات کی بجا آوری اور مال و دولت کی فراوانی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے اسلام کے بنیادی چھ عقائد میں سے ایک ایمان بد تقدیر ہے انسان کے ساتھ جو بھی معاملہ چل رہا ہے اس کی تقدیر میں لکھا ہوا معاملہ چل رہا ہے لہٰذا ہر حال میں صبر و شکر کا دامن تھام کر رکھنا چاہیے ارشاد خدا بندی ہے وسطین بصبر و بصبری صبر اور نماز کے ساتھ مدد مانگو نیز دوسری جگہ ارشاد خدا بندی ہے لا انشکر تم لا اگر تم شکر کرو گے تو میں تم کو اور زیادہ دوں گا وقت ایک جیسا نہیں رہتا بدلتا رہتا ہے لہذا ہر حال میں اللہ رب العزت کو یاد رکھنا چاہیے ہر طرح کے واقعات و حالات انسان کے لیے آسان ہو جائیں گے حدیث قدسی ہے ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے جب وہ زمانے کو برا کہتا ہے حالانکہ میں ہی زمانے کا پیدا کرنے والا ہوں میرے ہی ہاتھ میں تمام کام ہیں میں جس طرح چاہتا ہوں وہ رات اور دن کو پھیر دیتا ہوں